أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میں مجاز انا اپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل مجاز اسپیشل ویلوگ. ویورز صبح صبح کا ٹائم ہے, فجر کی نماز پڑھی ہے, جنہ طلبہ کیا گیا ہے وہاں پر جا کر زیارت کی ہے, پھر باب السلام گئے ہیں, سلام پیش کیا ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر مبارک دیکھی ہیں, باہر آ گیا ہوں. یہ مارکیٹ ہے سائیں, یہ انہوں نے یہ گھڑیاں وغیرہ رکھی ہوئی ہیں, تصویر اتنا رش لگا ہوا ہے بسوں کا. ہاں جی بھائی, جا رہے ہوں گے مکہ شریف. دوست اگر مسجد نبی سے باہر نکلا ہوں صبح کے ٹائم, تو میں نے کہا ناشتہ لے لوں پھر واپس کون آئے گا. راستے میں ہوٹل آتا ہے, ناشتہ میں نے لے لیا ہے. پھر پاکستانی ہوٹل بہت ہے یہاں پہ, پاکستانی بھائی ہوٹلوں پہ بہت کام کرتے ہیں, چل کر ناشتہ کرتے ہیں. زور کی اذان آ گئی ہے, یہاں پہ سن لیے ماشاء اللہ, پیاری آواز آئے. ابھی زور کی نماز پڑھتے ہیں, پھر نماز زور کی پڑھ لی ہے. اب جا رہا ہوں روم پہ, پنکھے چیک کر رہے ہیں, ہوا ماشاء اللہ بہت ٹھنڈی ٹھنڈی دے رہے ہیں. جی بھائی لائن بنا کر کھڑے ہیں اور ریاض الجنہ جا رہے ہیں. دوستوں پہنچ جائیں, یہ کھجوروں والی دکان پہ رہا تھا, یہاں پہ کھجوریں لے کر گیا تھا, سامان کافی زیادہ ہو گیا اور میں ان سے ایک توڑا لے رہا ہوں, توڑے میں پیکنگ کروا رہا ہوں. جان نمازیں ہیں, کچھ جورے ہیں, کچھ کیپ وغیرہ ہیں, وہ ایک توڑے میں میں نے پیک کروا دی ہیں. آپ کو دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں, چل کے میں گھر یہ رکھ کے آتا ہوں, پھر عصر کی نماز چل کے پڑھ لیں گے. تو جو سامان پیک کروائے وہ ہوٹل پہ رکھ کے ہاں, پھر جا رہا ہوں حرم پاک. حرم جاتے جاتے 15 منٹ لگ جاتے ہیں, 10-15 منٹ لگ جاتے ہیں. یہ ہوٹل آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ ہوٹل بند پڑے ہوئے ہیں, دیکھنا ان کی میعاد ختم ہو گئی ہے. یہ عرب ممالک میں ان کا قانون ہے نا, ان کے ایکسپائر ڈیٹ بھی ہوتی ہے. یہ ان بلڈنگوں چیک کرتے ہیں, کوئی زیادہ عرصے کی تو نہیں ہے, جو خراب ہوئی ہو یا سفید وغیرہ نہ ہوئی ہو پھر یہ سیل کر دیتے ہیں. یہ دکانیں ہیں اور اس سائڈ پہ کام ہو رہا ہے, فلائی اوور بن رہا ہے. عصر کی نماز پڑھ لی ہے, جماعت ہو گئی تھی, اب جا رہا ہوں ریاض الجنہ والی سائڈ پہ. ریاض الجنہ ہے ماشاء اللہ, ناول پڑھے ہیں, امام پاک کی تلاوت کی ہے. پھر آپ کو دکھاتا ہوں, یہاں پہ امام صاحب امام کرواتے ہیں, اذان دیتے ہیں, خطبہ دیتے ہیں, وہ آپ کو جب دکھاتا ہوں. یہ سامنے ہے ممبر رسول, یہاں امام صاحب خطبہ پڑھتے ہیں ماشاء اللہ. یہ ریاض الجنہ ہے, ماشاء اللہ چھت بہت پیاری ہے. پنکھ چل گئے پہلے بند تھے. اشهد ان لا اله الا الله. یہ ڈائریکٹر جو کا روزہ تھا, یہ روزہ کھولا ہے. نماز پڑھ کے جا رہے ہیں, میں تو چلا گیا تھا وہ جنت الفقیہ والی سائڈ پہ, اور ابو نے نماز باہر پڑھی ہے, اس کے پاس جا رہا ہوں میں. عشاء کی اذان آ رہی ہے, دوستوں نماز پڑھ کے آ گیا ہوں ادھر بکالا پہ, دکان آتی ہے, بکالا دکان کو کہتے ہیں. یہاں پہ میں نے لینا ہے دودھ, چائے بنانی ہے, کیتلی لی تھی, اس کیتلی میں بھی چائے بناتے ہیں, یہاں کا دودھ بہت زبردست ہے. یہ دوستوں میں نے نکال لیا, خالی ملک اس پر ملک لکھا ہوا ہے, چل کے چائے بناتے ہیں, پیتے ہیں, پھر سوتے ہیں, پھر تو اٹھیں گے نماز پڑھیں گے. کافی ٹائم ہو گیا, امید کرتا ہوں یہ ویڈیو میرا کو پسند آئی ہوگی. کہتے ہیں ویڈیو کے لیے اللہ حافظ.